अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट्स, आज हम उर्दू मासूम के सबक नंबर 11 को पढ़ेंगे। चलें सबक नंबर 11 को निकालते हैं। सबक नंबर 11 और सबक का नाम है बच्चों चार अनोखे दोस्त। फिर से पढ़ो, चार अनोखे दोस्त। चलें सबक को पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, सबक चार अनोखे दोस्त में सबसे पहले हम तलफ़्फ़ुज़ सीखेंगे। तलफ़्फ़ुज़ में हमारे पास जो अल्फाज हैं वो है मशरूबात। क्या है? मशरूबात। रंजीदा, रंजीदा। कारस्तानी, कारस्तानी। खुशदिली, रज़ामंदी। मुंतज़र, हामिल। समा, शीशम। जी, तो हमने नए अल्फाज सीख लिए हैं और इनका तलफ़्फ़ुज़ को समझ लिया। अब हम सबक को पढ़ते हैं स्टूडेंट्स। चलें शुरू करते हैं। चार दोस्त आपस में झगड़ रहे थे। बाग में मौजूद बूढ़े शीशम के दरख्त ने उनकी गुफ्तगू पर कान धरे। अरे ये क्या, ये तो चारों मौसम थे जो ना जाने किस बात पर आपस में झगड़ा कर रहे थे। बूढ़े शीशम के दरख्त ने इन्हें अपने पास बुलाया और झगड़ की वजह पूछी। मौसम गर्मा ने खफगी से कहा, हम आपको क्यों बताएं, आप पर तो आजकल खूब रंगो रूप आया हुआ है और ये सारी कारस्तानी मौसम बहार की है, इसलिए आप इसके हक में फ़ैसला सुनाएंगे। अरे भाई कैसी बातें करते हो, आप चारों तो मेरे बेहतरीन दोस्त हैं। बूढ़े शीशम के दरख्त ने खुशदिली से जवाब दिया, हम इस बात पर झगड़ रहे हैं कि हम में से ज़्यादा अहम कौन है। मैंने कहा भी है कि मैं ज़्यादा अहमियत का हामिल हूँ, क्योंकि बच्चा, बूढ़ा, जवान हर कोई मेरा दीवाना है, मगर ये तीनों मानने को तैयार ही नहीं। मौसम बहार ने फ़ख्र से कहा। इस बात पर चारों मौसमों में फिर से बहस शुरू हो गई। बूढ़े शीशम के दरख्त ने इन्हें खामोश करवाया और बोला, इस मसले का बेहतरीन हल ये है कि आप चारों बारी बारी मुझे अपने बारे में बताएं, मैं फिर फैसला करूँगा कि अहम कौन है। ये बात सुनकर चारों मौसमों ने रज़ामंदी ज़ाहिर की। सबसे पहले मौसम सरमा आगे बढ़ा और फ़ख्र से बोला, मैं लोगों का पसंदीदा मौसम हूँ, क्यों ना हूँ। मेरे आते ही मौसम सर्द हो जाता है, ठंडी हवाएं चलती हैं और बर्फ़बारी होती है। लोग गर्म कपड़े पहनते और खुशमिजाज से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। मौसम सरमा की बात सुनकर मौसम गर्मा ने नाक चढ़ाई और फिर बोला, जनाब सबसे ज़्यादा अहम तो मैं हूँ। मेरे आने से फसलें पकती हैं, पहाड़ों पर बर्फ़ पिघलती है और दरियाओं में पानी आता है जो आबपाशी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लोग मज़ेदार फलों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करते हैं। ये बात सुनकर मौसम बहार तड़प कर बोला, अरे भाई सबसे ज़्यादा अहम तो मैं हूँ। लोग बेचैनी से मेरे मुंतज़िर होते हैं, तो क्यों ना हूँ। मेरे आते ही हर तरफ रंग रंग के फूल जो खिलते हैं, दरख्तों पर नए पत्ते आते हैं और इन पर परिंदे आकर चहचहाते हैं। मौसम बहार की बात सुनकर शीशम का दरख्त खामोश खड़े हुए मौसम ख़ज़ा की तरफ मुतवज्जा होते हुए बोला, प्यारे दोस्त, क्या आप अपनी शान में कुछ नहीं कहेंगे। इससे पहले कि ख़ज़ा जवाब देता, मौसम बहार कहने लगा, ये बेचारा क्या बताएगा। मौसम बहार की बात सुनकर मौसम ख़ज़ा रंजीदा हो गया और कहा कि इसे कोई पसंद नहीं करता, क्योंकि इसके आते ही दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, फूल भी सूख जाते हैं, हर तरफ वीरानी का समा होता है। सबसे पहले स्टूडेंट ठहरें और बताएं कि चारों मौसम आपस में क्यों झगड़ रहे थे। स्टूडेंट्स, चारों मौसम अपने आप को अहम साबित करने के लिए आपस में झगड़ रहे थे। मौसम बहार में क्या तब्दीली आती है? तो बच्चों, मौसम बहार में रंग बिरंगे फूल खिलते हैं, दरख्तों पर नए पत्ते आते हैं। चलिए अब सबक को आगे पढ़ते हैं। मौसम अपनी अपनी अहमियत बता चुके तो शीशम का दरख्त बोला, आप सबकी बातें सुनकर मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि आप लोगों का झगड़ा बिला वजह है, क्योंकि मौसमों की तब्दीली अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अगर सारा साल एक ही तरह का मौसम रहे तो लोग उकता जाएं, मुख्तलिफ मौसमों के फल ना चख पाएँ। गर्मी हो या सर्दी, बहार हो या ख़िज़ां, सब मौसम इंसान के लिए मुफीद हैं। ये कहकर शीशम का दरख्त खामोश खड़े हुए मौसम ख़िज़ां की तरफ मुतवज्जा हुआ और बोला, आप भी गैर अहम नहीं हैं।
کیونکہ اگر آپ نہ ہوں تو درختوں کے پرانے پتے کیسے جھڑیں؟ پرانے پتے جھڑیں گے تبھی نئے پتے آئیں گے نا۔ یہ بات سن کر موسم خزاں خوش ہو گیا۔ سب موسموں کی سمجھ میں بات آ گئی تھی۔ وہ سب ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے خوشی سے بولے، ہم سب اہم ہیں۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق سے ہم نے سیکھا ہے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کوئی بھی چیز بیکار و بے فائدہ نہیں ہے۔ بنیادی طور پر 4 موسم ہوتے ہیں، موسم سرما، موسم گرما، موسم بہار اور موسم خزاں۔ چاروں موسم اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ ہمیں اس نعمت کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ چلیں اسٹوڈنٹس، اب مشق کو حل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہے نئے الفاظ۔ نئے الفاظ سمجھنے ہم نے جاننے ہیں، دیے ہوئے الفاظ کی معنی سمجھیں۔ الفاظ معنی: حامل رکھنے والا، اٹھانے والا، بحث جھگڑا، سما نظارہ، لطف مزہ، کارستانی چالاکی ہوشیاری، بے چینی بے آرامی، خفگی ناراضگی، رنجیدہ دکھی، مفید فائدہ دینے والا، اکتانا جی بھر جانا۔ تو بچوں، آپ نے کیا سمجھا؟ سبق کے مطابق درست اور غلط جواب کی نشاندہی رنگ بھر کر کریں۔ نمبر 1 پر ہے، بوڑھے شیشم کے درخت نے 4 موسموں سے جھگڑے کی وجہ پوچھی۔ یہ درست ہے کہ غلط ہے؟ بوڑھے شیشم کے درخت نے 4 موسموں سے جھگڑے کی وجہ پوچھی، تو ہم اس کو رنگ بھر دیں گے۔ آپ کسی بھی کلر سے اس کو فل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ نمبر 2، چاروں موسم میدان میں کھڑے جھگڑ رہے تھے۔ غلط جی، وہ میدان میں کھڑے نہیں تھے، وہ باغ میں تھے، تو یہ ہم غلط کو فل کر دیں گے۔ نمبر 3، موسم گرما میں لوگ خوش میوہ جات کا استعمال کرتے ہیں۔ بتائیں اسٹوڈنٹس، کس موسم میں خوش میوہ جات کا استعمال ہوتا ہے؟ موسم گرما میں ہوتا ہے؟ جی نہیں، یہ بھی غلط ہوگا۔ موسم سرما میں خوش میوہ جات کا استعمال لوگ شوق سے کرتے ہیں، تو ہم اس کو بھی فل کر دیں گے۔ نمبر 4، موسموں کی تبدیلی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ تو یہ اسٹوڈنٹس درست ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں جو ہم 4 موسم انجوائے کرتے ہیں اپنے ملک میں۔ لاسٹ میں موسم سرما میں پہاڑوں پر برف پگھلتی ہے، تو یہ درست ہے کہ رونگ ہے؟ جی، تو یہ رونگ ہے۔ موسم گرما میں برف پگھلتی ہیں پہاڑوں پر، تو ہم اس غلط پر ہم اس کو فل کر دیں گے۔ اب ہم اسٹوڈنٹس سوال نمبر 3 کو حل کریں گے، جو کہ ہے کولم۔ کولم الف کو کولم بے سے ملانا ہے۔ درختوں کے پتے جھڑتے ہیں، کس موسم میں جھڑتے ہیں اسٹوڈنٹس؟ موسم بہار میں، موسم سرما میں، موسم گرما میں یا موسم خزاں میں؟ یہ جو اسٹوڈنٹس درختوں کے پتے جھڑتے ہیں موسم خزاں میں، سبھی جانتے ہیں 4 موسموں کے بارے میں۔ نمبر 2، ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کیا جاتا ہے موسم بہار میں، موسم سرما میں یا موسم گرما میں؟ تو اسٹوڈنٹس ٹھنڈے مشروبات کا استعمال موسم گرما میں ہوتا تھا، ہم اس کو موسم گرما کے ساتھ ملا دیں گے۔ جی، تو نمبر 3 ہے، رنگ رنگ کے پھول کھلتے ہیں، کس موسم میں؟ موسم بہار میں یا موسم سرما میں؟ جی، یہ بھی صحیح بولا آپ نے، موسم بہار میں، تو ہم اس کو موسم بہار کے ساتھ ملائیں گے۔ لاسٹ پہ، لوگ گرم کپڑے پہنتے ہیں موسم سرما میں، جو ابھی اسٹوڈنٹ سوال نمبر 4 ہے ہمارے پاس، وہ ہے دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھیں۔ الف میں ہمارے پاس جو سوال ہے وہ ہے موسم سرما نے اپنی اہمیت کیسے بتائی؟ تو اس کا جواب ہوگا اسٹوڈنٹس، موسم سرما نے کہا کہ میرے آتے ہی موسم سرد ہو جاتا ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، برف باری ہوتی ہے، لوگ گرم کپڑے پہنتے ہیں اور خوش میوہ جات کھاتے ہیں۔ سوال نمبر ب ہے بچوں، موسم گرما کے 2 فائدے بتائیں۔ تو اس کا جواب ہوگا اسٹوڈنٹ، موسم گرما کے 2 فائدے یہ ہیں۔ سب سے پہلے نمبر 1، فصلیں پکتی ہیں، نمبر 2، پہاڑوں پر برف پگھلتی ہے اور دریاؤں میں پانی آتا ہے۔ سوال ج ہے بچوں، اگر موسم ہمیشہ ایک جیسا رہے تو کیا ہوگا؟ اسٹوڈنٹس اگر موسم ہمیشہ ایک جیسا رہے تو لوگ اکتا جائیں اور مختلف موسموں کا پھل نہ چکھ سکیں۔ سوال د ہے اسٹوڈنٹس، درختوں کے پتے کس موسم میں جھڑتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے اسٹوڈنٹس، درختوں کے پتے موسم خزاں میں جھڑتے ہیں۔ اور آخر میں ہمارے پاس جو سوال ہے وہ ہے، اگر آپ شیشم کے بوڑھے درخت کی جگہ ہوتے
تو کیا فیصلہ کرتے اور کیوں؟ تو بتائیں اسٹوڈنٹس، آپ کیا فیصلہ کرتے؟ اگر میں شیشم کے بوڑھے درخت کی جگہ ہوتا تو وہی فیصلہ کرتا جو شیشم کے بوڑھے درخت نے کیا، کیونکہ ہر موسم کی اپنی اہمیت ہے، کوئی موسم بھی بیکار نہیں ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج کا لیسن ہوا ہمارا کمپلیٹ۔ ہم نے آج کے سبق میں پڑھا، جانا کہ موسم کیا ہوتے ہیں، موسم کی تبدیلیاں کیا ہوتی ہیں، وہ کون سا موسم کتنی اہمیت رکھتا ہے ہماری زندگی میں، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی ہمارے لیے نعمتیں ہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اسٹوڈنٹس۔ اللہ حافظ۔